अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी ठीक हूँ, घर में भी सब ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह से उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने घरों में अपने घर वालों के साथ, बच्चों के साथ ठीक होंगे इंशाअल्लाह। और सुनाएं, कैसे गुजर रही है? गर्मी बड़े ज़ोर की पड़ रही है। हमें तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए कि हमें अल्लाह ताला ने इतना दिया है कि हमारी इतनी औकात भी नहीं है हमें जितना अल्लाह ताला ने नवाजा है। बस उन बेचारों का सोच के दिल बहुत दुखता है जिन बेचारों के पास कुछ भी नहीं है और इतनी गर्मी में वो तड़प रहे हैं। तो ये सोच के बहुत दिल जो है ना तड़पता है कि अल्लाह ताला उन पे करम करे, रहम करे, या अल्लाह ताला अपने रहमत की कोई बारिश ही बरसा दे थोड़ी बहुत, जिससे गर्मी का ज़ोर टूट जाए और गरीब बेचारे जो है ना होश में आ जाएं। मैं तो उन लोगों का सोच के तड़पती हूँ जो झोंपड़ियों में रहते हैं बेचारे, जिनके पास लाइट ही नहीं है, तो वो क्या करते होंगे इस गर्मी में। हम लोग तो इसमें पड़े हैं, फिर भी जो है ना हमें लगती है सारा दिन हम सुबह होती है चलाते हैं तो ये टाइम हो जाता है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमें अल्लाह ने बहुत दिया है। हम उसकी अल्लाह ताला की किस किस नेमत का शुक्रिया अदा करें। हमारे पास तो अल्फाज ही कम पड़ जाते हैं। तो रात मेरा मौजू था बीवी के हकूक़ पे। तो आज मैंने कहा ये ना सोचें शोहर के बीवी के हकूक़ होते हैं और शोहर के नहीं होते। तो मैंने कहा आज मैं थोड़ी सी बात शोहरों के हकूक़ पे भी करती हूँ। वैसे तो हर इंसान को पता है आजकल के दौर में कौन इतना पागल है या कोई भोला है। आजकल तो छोटे छोटे बच्चे पैदा होते ही इतने वो होते हैं, एक्टिव होते हैं कि बस वो कहते हैं ना, फिर सब यही कहते हैं कि रूहें तो बूढ़ी हुई पड़ी हैं। कि अल्लाह ताला ने सब रूहों को तो एक ही दिन पैदा किया था ना, लेकिन आने जाने का जो है ना वो टाइम मुकर्रर है हर बंदे का, हर रूह का, कि उसने कब आना है इस जहान में। तो फिर भी मैं जो है ना थोड़ी सी, चलो अगर किसी को नहीं भी होती तो थोड़ी बहुत, अगर मेरे कहने से, कौन है बाहर? मुझे ऐसे लग रहा था जैसे कोई है बाहर। तो वो जो है ना, कई बीवियाँ ऐसी देखी हैं ना जो बेचारे इतने अच्छे शौहर होते हैं लेकिन वो उनकी कदर नहीं करती। कई बीवियाँ अच्छी होती हैं तो शौहर कदर नहीं करते। तो ऐसे ही कुछ बीवियाँ भी ऐसी होती हैं जो नाकदरी नाशुक्री होती हैं। तो वो इतना अच्छा भी शौहर होता है, सारा कुछ उसकी भाई यानी कि हर बात उसकी मानता है, फिर भी उनकी कोशिश होती है कि वो अपने माँ बाप से अलहदा हो जाए। शादी के बाद आते ही उनकी ख्वाहिश होती है कि हम अलहदा हो जाएं। देखो, अलहदा हो के आपने ज़्यादा खा लेना है, खाना तो आपने अपना नसीब ही है। वो चाहे जॉइंट फैमिली में रहे या अलहदा रहे, बंदा सेपरेट रहे, तो खाना तो वही कुछ है। तो ये गलत सोच होती है। बड़ों के साथ रहने में अच्छाई होती है, बरकत होती है। जो सास ससुर के साथ रहने में पूरी फैमिली, घर जो है ना भरा पूरा घर हो ना, तो बहुत अच्छा लगता है। तो बस कुछ होती हैं ऐसी कम अकल लड़कियां जो शादी के बाद कहती हैं बस मैं हूँ और मेरा शौहर और कोई ना हो। माँ बाप छुड़वा देती हैं, बहन भाई छुड़वा देती हैं, तो ये गलत करती हैं वो। तो शादी के बाद लेके शौहर को अपने मैके चले जाना, वहाँ रखना, तो देखो ना ये कानून कुदरत है कि लड़की ने शादी हो के ससुराल जाना है, लड़के ने नहीं। तो हम कौन होते हैं अल्लाह का कानून बदलने वाले? तो अल्लाह की जो कुदरत है ना वो हम नहीं बदल सकते, तो कोशिश भी नहीं करनी चाहिए। हमेशा लड़की शादी हो के ससुराल जाती है, लड़का कभी नहीं जाता। लड़का जो है ना वो अपने ही घर में अपने माँ बाप के साथ ही रहता है। तो ये लड़की जो है ना वो उसको आना पड़ता है। हमारे नबी पाक थे, क्या उन्होंने बेटियां नहीं ब्याही थी? उन्होंने भी तो ब्याही थी, अपने घर में थोड़ी रखी थी। तो यही चीज़ हमें देखनी चाहिए कि बेटियां ब्याह के जब ससुराल भेजो तो उन्हें समझा के भेजना कि उसी घर में रहना है आपने। ठीक है, ना हक किसी की नहीं सुननी, लेकिन आपने भी ना हक नहीं करनी, ना कदरी नहीं करनी। अगर शौहर अच्छा मिल गया है किस्मत से तो उसकी कदर करो, ससुराल अच्छा मिल गया है तो उसकी कदर करो, उनकी खिदमत करो। सास ससुर भी माँ बाप की जगह पे ही होता है।
ایک آپ ماں باپ پیچھے چھوڑ جاتی ہو تو آگے بھی وہ آپ کے ساس سسر ان کی خدمت کرو، وہ بھی آپ کے ماں باپ کی طرح ہی ہیں. ان کی خدمت کرو گی تو کل کو آپ کی اولاد جو ہوگی وہ آپ کی خدمت کرے گی. یہ مکافات عمل ہے. یہ دنیا میں وہ کہتے ہیں نا، جیسی کرنی ویسی بھرنی. اگر آج آپ ساس سسر کی خدمت کرو گے تو کل کو یہ امید رکھنا کہ آپ کے بیٹے اور بہویں بھی آپ کی خدمت کریں گے. ورنہ بھول جانا، جیسا آپ کرو گے ویسا ہی ہوگا. آپ اگر 1 مہینے بعد علیحدہ ہوئی ہو نا، تو آپ کی بہو جو ہوگی نا وہ 1 ہفتے کے بعد ہی آپ سے علیحدہ ہو جائے گی. تو اس لیے لڑکیوں کو بھی سوچنا چاہیے اور ان کی ماں کو سمجھانا چاہیے. وہ کہتے ہیں نا، بیٹیاں ہمیشہ جو ہے نا وہ مائیں بساتی ہیں. تو ماں کو یہ عقل کرنی چاہیے اور سوچنا چاہیے، اور بیٹی کو یہ عقل دینی چاہیے کہ اب تیرا گھر وہی ہے، وہیں پہ رہنا ہے. تو نے یہ نہیں کہ سامان اٹھایا، شوہر لیا اور واپس آ گئی گھر پہ. انہیں سمجھانا چاہیے کہ ہم نے شادی کر دی ہے، اب تیرا گھر وہی ہے، وہ ساس سسر کی خدمت کرو، وہاں پہ رہو، اکٹھے رہو، ہنسی خوشی رہو، ان کی خدمت کرو، ان کے ساتھ ہنسو بولو. تو کئی لڑکیاں میں نے ایسی دیکھی ہیں جو بہت ہی ساس سسر کی خدمت کرتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے پھر ان کو دیکھو نا، اللہ تعالیٰ کے پھر رنگ بھی ہیں ان کے. ان کی ہر خواہش پوری ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے رزق میں اتنا اضافہ کیا ہوا ہے کہ ان کو کسی چیز کی کمی نہیں ہے. یہ ہوتا ہے سب نیت پہ. انسان کی نیت صاف ہے نا تو اس کی منزل آسان ہے. جب نیت ہی صحیح نہیں ہوگی تو پھر منزل آسان کہاں ہوگی؟ منزل نے تو مشکل ہی ہونا ہے نا. تو اس لیے میری بیٹیوں، میری بہنوں، آپ بھی سوچو. شوہر کے بھی حقوق ہیں. اگر بیوی کے حقوق ہیں تو شوہر کے بھی حقوق ہیں. آپ کو چاہیے کہ شوہر جب شام کو کام سے گھر آئے تو آپ اس کو ہنستی مسکراتی ملو، گھر صاف ستھرا ملے، خود بھی صاف ستھری رہو. بچے ہیں تو ان کو بھی صاف ستھرا رکھو. یہ نہیں ہے کہ گند مارا ہوا ہے، آپ بس پڑھی ہو، موبائل میں لگی ہوئی ہو، یا کوئی بھی پڑھ کے سو رہی ہو سارا دن. بچے ایسے پھر رہے ہیں جیسے کہتے ہیں بس فقیروں کے بچے ہوتے ہیں. گھر بھی گندا ہے، خود بھی ایسے گندی مندی پڑی ہو. تو شوہر بیچارہ جو سارا دن کا تھکا آ رہا ہے نا، وہ دیکھ کے نا اس کی تھکاوٹ اور بڑھ جائے گی. اس کی تھکن دور نہیں ہوگی، بڑھ جائے گی. تو آپ کو چاہیے کہ خود بھی صاف ستھری رہو، گھر کو بھی صاف ستھرا رکھو، گھر کی جو چیزیں ہیں ان کی حفاظت کرو. دیکھو آج کل حالات کتنے خراب ہیں. بس جو چیز ہم نے لے لی ہے وہ لے لیا، اب لینے کی کوئی وہ نہیں ہے، اوقات نہیں ہے کسی کی بھی. آج کل کے دور میں حق حلال میں نا روٹی بڑی مشکل سے پوری ہوتی ہے. تو جو چیزیں گھر میں ہیں ان کی حفاظت کرو. وہ آپ کے ہی کام آئیں گی، آپ کے بچوں کے کام آئیں گی. بچوں کو بھی صاف ستھرا رکھو، ان کو اچھی تربیت دو. اور شوہر جب آئے خود بھی صاف ستھری، اور وہ جیسے ہی اندر گھر میں داخل ہو تو اس کو ہنس کے مسکرا کے سلام کرو کہ اس کے سارا دن کی تھکن دور ہو جائے. وہ پتہ نہیں کیسے کیسے سارا دن وہ آپ کے لیے روزی کما کے لایا ہے. کئی بیچارے جو ہیں وہ اس روزی کے لیے آپ کے لیے پردیس میں بیٹھے ہوئے ہیں. سب خاندان چھوڑا ہوا ہے، سب بہن بھائی ہر چیز چھوڑ کے وہ بیچارے اکیلے ادھر رہتے ہیں. عیدیں ان کی وہیں پہ گزر رہی ہیں اکیلے میں، اور وہ اکیلے پتہ نہیں وہ کیسے زندگی وہاں پہ گزار رہے ہیں. تو وہ آپ کی سہولت کے لیے، ورنہ ان کو کیا ہے. تو یہی کہتے ہیں بیچارے کہ چلو بھئی ہم باہر رہیں گے تو ہماری پیچھے سے فیملی جو ہے نا وہ ہر چیز، ہر سہولت جو ہے نا ان کو ملے گی. وہ آپ کی سہولت کے لیے بیچارے پردیس گئے ہوئے ہیں. تو بیویوں کو بھی چاہیے اگر وہ پردیس میں ہیں یا گھر میں ہیں تو وہ بھی ان کے ساتھ اچھے اخلاق سے اپنے سارے حقوق پورے کریں. یہ نہیں کہ خاوند ہی حقوق پورے کرے، بیوی بھی کرے. مزہ تو تب ہے نا، تو پھر زندگی گزارنے کا مزہ بھی تب ہے. اب ایک جنا تو اپنے حقوق پورے کرے اور دوسرا نہ کرے تو پھر ایسی زندگی کا فائدہ ہی کیا ہے؟ یہ تو پھر وہی کہتے ہیں نا، رو کھا کے زندگی گزارنے والی بات ہے. تو زندگی گزارنی ہے تو رو کے کیوں گزارنی؟ ہنس کے گزارو. جب گزارنی ہے تو ہنس کے گزارو. میری تو یہی صلاح ہے، اور میں خود اب اسی چیز پہ عمل کرتی ہوں. کوئی مجھے ملے نہ ملے مجھے کوئی پرواہ نہیں. میں اپنے بچوں کے ساتھ خوش ہوں اور خوش ہو کے گزارتی ہوں زندگی. پہلے یہ روتی تھی، یہ کرتی تھی، ہاں روتی ہوں. تو وہ جو گزر گئے ہیں اپنے اتنے پیارے پیارے رشتے، ان کے لیے روتی ہوں. زندہ کے لیے میں کبھی نہیں روئی
کہ ہاں فلاں میرے پاس نہیں آتا تو میں اس کے لیے روتی ہوں، نہ کبھی بھی نہیں، چھوڑ دیا ہے، یہ سوچ لیا سب مطلب کے رشتے ہیں بس۔ اب یاد کرتی ہوں تو اپنے ماں باپ کو یاد کر کے، اپنے بھائی کو جو اتنے پیارے پیارے رشتے چلے گئے ہیں ان کو یاد کر کے روتی ہوں۔ زندہ کو میں نے کبھی بھی نہیں رویا اور نہ ہی کبھی یاد کیا۔ جب وہ ہمیں یاد نہیں کرتے تو پھر ہم یاد کر کے کیا کریں گے؟ تو اس لیے میرے بہن بھائیوں، آپ اپنے گھر میں زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے، سکون سے رہیں، پیار سے، محبت سے۔ میں تو یہی کہوں گی، میں اپنے گھر میں بھی یہی بات کرتی ہوں، اپنی بہوؤں کو بھی، اپنی بیٹیوں کو بھی، اپنے بیٹوں کو بھی، اور آپ سب سے بھی یہی کہوں گی۔ تو اسی کے ساتھ آپ مجھے اجازت دیں، آپ اپنے گھر میں خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ آپ کو آباد رکھے، آپ کے بچوں کو نیک کرے، ہدایت والے نیکی والے راستے پہ چلائے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔